درد میں ڈوبی ہوئی ایک داستان کا اقتباس، اس کے چہرے پر لکھا ہے کس جہاں کا اقتباس۔ خود ہی آ جانا دریچہ درد کا تم کھول کر، خود ہی لکھنا صفحہ دل پر زیاں کا اقتباس۔ ہجرتوں میں ہجر کا ساماں ہوا جب وہ ملا، نارسائی ہی رہی عمر رواں کا اقتباس۔ تھے کتاب زندگی پر نام دونوں کے لکھے، بن گیا میں داستان وہ داستان کا اقتباس۔ کر رہا ہے خود کو وہ منسوب میرے نام سے، لکھ رہا ہے عشق کے بارے گراں کا اقتباس۔ میں لب ساحل کھڑا سنتا رہا موجوں کا شور، اور وہ لکھتا گیا میرے گماں کا اقتباس۔